अस्सलाम वालेकुम। हम अम्बेडकर समाज पार्टी के स्टेट प्रेसिडेंट है, फयाज़ अहमद भट्ट है मेरा नाम। भाई साहब, आज जो 5 अगस्त को जो है सेलिब्रेट किया जाता है, क्या आपको लग रहा है कैसी तब्दीली यहाँ पे आ गई यूटी बनने के बाद, जब से स्टेट जो दफा 370 खत्म हुआ है? आपको क्या लगता है कि यूटी बनने के बाद कितनी तब्दीली आई है यहाँ पे? नहीं, तब्दीली तो हमें कहीं से भी नज़र नहीं आ रही, ग्राउंड लेवल पर कहीं से भी नज़र नहीं आ रही है। तब्दीली जो होनी चाहिए थी वो हुई नहीं। जो इनने कहा था, वादे दिए थे, वो सब झूठ निकले। आपको लगता है कि जब यहाँ पे पहले एनसी और पीडीपी की सरकार थी, उन्होंने भी काफ़ी जो है यहाँ पे अपनी हुकूमत के दौरान यहाँ पे काफ़ी जो है क्राइसिस उठाए, तबाही की? जी, तबाही तो हर एक पार्टी ने यहाँ पर उठाई अपने मुफाद के लिए। इनके कुछ मुफादात थे, जैसे पहले एनसी थी, उसके बाद पीडीपी आई, उनने भी अपने मुफाद पर आई थी। वो तो किसी कश्मीरी के लिए नहीं आई थी जो कश्मीरी को कोई मलहम करने के लिए बैठी। ऐसे में तो सारी पार्टियां ऐसे ही चलती है। लेकिन हमें पता था कि अगर बीजेपी आ गई मैदान में तो ये कुछ न कुछ करने वाली है कश्मीर के लिए। लेकिन किया तो इनने भी कुछ नहीं। जो आज से पहले 40 साल कांग्रेस ने किया, उससे भी बदतर इसने किया। क्योंकि ये हर एक इसी के शिकार है और ये कश्मीरी को शिकार बनाना चाहते हैं। लेकिन कश्मीरी इससे शिकार नहीं होगा। जब भी होगा वो हिंदुस्तान की पब्लिक को ही भुगतना पड़ता है। आपको लगता है कि जब मामा मुफ्ती ने इनके साथ हाथ मिलाया था कि वही इसकी जो है जिम्मेदार है यहाँ पे? नहीं, वो तो जिम्मेदार है ही। वो तो हर एक पार्टी जिम्मेदार है। वो तो आज की अपनी पार्टी भी जिम्मेदार है। जिम्मेदार कौन नहीं है? कश्मीर के जितने भी लीडरान साहिबान हैं वो आज तक सारे जिम्मेवार हैं इस। आपको लगता है उन्होंने भी खोखले वादे किए हैं अपनी सरकार में? ये खोखले वादे तो हर एक ने किए। खोखले वादे किसने नहीं की? अगर इन्होंने खोखले वादे नहीं किए होते आज ये हालत नहीं होता था जो आज से पहले 3 साल इन्होंने किया। 2018 से देखिए आप, 2018 से लेके आज तक इन्हें 4 इलेक्शन करवाए। किसके लिए करवाए? खाली ब्यूरोक्रेटों की जेब भरने के लिए की, ओहदे के लिए किए। पिछली दफ़ा वर्ल्ड बैंक ने एक स्टेटमेंट निकाला था कि हमने बहुत पैसा यहाँ भेजा है डेवलपमेंट के लिए, मगर फिर उनका जो कहना है कि वो मायूस करके बोलते हैं कि पैसा हमें समझ नहीं आता है कि डेवलपमेंट क्यों नहीं यहाँ पे हुई है। आपको लगता है कि आज के दौर में? वो तो सही बात कह रहे हैं। वो आज के डेट में इनको हिसाब मांग रहे हैं। अगर आप गए, हमने जो इतना एड दिया कश्मीर के लिए, वो एड गया तो गया कहाँ? जबकि ये बड़े बड़े दावे वहाँ पर कर रहे थे कि हमने पूरा कश्मीर को चेंज कर दिया, कश्मीर को वो कर दिया, NIT ले आया, वो किया, ये किया। लेकिन एक्चुअली ग्राउंड लेवल पर वो हुआ नहीं। जबकि यहाँ पर जितने भी हॉस्पिटल है वो बेकार पड़े हैं। तो नए हॉस्पिटल की बनाने की ज़रूरत ही नहीं थी। पहले तो पुराने हॉस्पिटलों को फैसिलिटी देते थे, तब जाके इनको नया बनाना था। जब ये पुरानों को नहीं देते तो नया बनाने की क्या ज़रूरत है? खाली अपने माल कमाने के लिए, अपने एजेंसी के साथ ये साजबाज करने के लिए, और कुछ नहीं। तो हर एक हमेशा दावा किया जा रहा है करप्शन को ख़त्म किया जाए, मगर आए दिन जो है हर एक अफसर को रिश्वत सताने के केस में पकड़ा जाता है करप्शन की तरफ से, चाहे कोई भी डिपार्टमेंट की बात की जाए। नहीं, पकड़े तो जाते हैं, लेकिन पकड़े जाने के बाद उनका क्या हाल होता है? उनका वही हाल होता है जो NI बनाया, ने क्या बनाया, किसके लिए बनाया? अपने फ़ायदे के लिए बनाया। किसी को आज तक हमने ग्राउंड लेवल पर देखा नहीं कुछ। जो जिसको सज़ा मिलनी चाहिए थी, आज तो ये करप्शन ख़त्म होनी चाहिए थी। क्योंकि पिछले 3 सालों से पैसे पड़े हैं लोगों के वहाँ पर, गवर्नमेंट के पास, अभी तक उनको वो रिलीज़ नहीं किए गए। बड़े बड़े दावे करे, बड़े बड़े मीटिंगें बुला रहे, यहाँ से जम्मू, जम्मू से यहाँ, यहाँ से जम्मू, जम्मू से यहाँ। काम तो होता नहीं ग्राउंड लेवल पर। कोई किसी भी ऑफिस में आप जाइए, किसी को इजाज़त ही नहीं होगा, ना सेक्रेट आने के लिए, ना पुलिस के किसी दफ्तर में, या DG के पास जाइए आप, या CID के पास जाइए। जो मेन अथॉरिटी है यहाँ के, जो मेन जिम्मेवार ब्यूरोक्रेट ऑफिसर्स हैं, उनका आप देखिए हाल क्या है। तो कौन जिम्मेदार है, काम नहीं हो रहा है सरकारी दफातर में? ये तो सेंटर से ही सब कुछ चल रहा है। जो इनको सेंटर कहता है, इनको तरसाओ, इनको ऐसा करो। अभी आप देखिए 3 गवर्नर आए यहाँ पर, सतपाल मलिक आए थे, उन्हें हाथों हाथ इनको रात को अपना काम ले लिया, UT करके वो चला गया। आजकल वो चला रहा है, मैंने गलती की, मैंने वो किया। लेकिन उसके बाद दूसरा गवर्नर आया, उसने भी कुछ नहीं किया, वो भी चला गया। अब ये तीसरा है, मनोज सिन्हा साहब। इसको तो UP का चीफ मिनिस्टर बनना था,
اس کو یو پی کے چیف منسٹر کے لیے کشمیر کا پیکیج دے دیا گیا، جاؤ جی آپ بھی کشمیر کو ایسے کر دو جیسا کسی نے کیا نہ ہو۔ وہی حال اس وقت چل رہا ہے ہماری کشمیر کا، عوام کشمیر کا عوام سفر کر رہا ہے۔ بھائی صاحب ایک مدعا یہاں پہ بہت بڑا بنا ہوا ہے کہ ڈیلیویجرز ہیں، ان کی تعداد ہے 61,000 جو ڈفرینٹ سرکاری ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہیں، ہر ایک مشکل ترین حالات میں انہوں نے نہیں، وہ تو 2014 سے ہی بول دیا بی جے پی والوں نے، ہم ان کو ریسٹور کریں گے، وہ کریں گے، یہ کریں گے۔ 2014 سے لے کے ان کو خالی لالی پاپ منہ میں رکھا گیا، کیونکہ آج تک کیا نہیں۔ جو چیزیں ان کو بار بار بولے گے وہ چیزیں، میں ابھی آپ کو کچھ دنوں کے بعد ہم لال چوک میں پبلک جلسہ ایک بلا رہے ہیں، پبلک جلسے میں میں آپ کو دکھاؤں گا وہی ڈیلیویجر، جن ڈیلیویجروں نے اپنے ہاتھ دے دیا، اپنے ٹانگیں دے دیا، جبکہ پرمٹ ملازم اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں، تو ان ڈیلیویجروں کے لیے آج تک انہوں نے کیا نہیں کچھ، جبکہ ان کے ہاتھ کٹے وہاں پر، ٹانگیں کٹے وہاں پر، وہاں پولو سے گرے ہیں، وہ ڈیلیویجر ہی تو گرے ہیں نا، لیکن انہی ڈیلیویجروں کو ان نے اتنا کام لے لیا، اس کے بعد کیا کیا؟ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ یہ ڈیلیویجر ہیں، سرکاری مشینری سارا کچھ کام سنبھال لے؟ سب کچھ سرکار کا جو کچھ بھی آج تک چل رہا ہے وہ ڈیلیویجروں پر ہی چلتا تھا، ڈیلیویجروں کو ہی ان نے بیک ڈورنگ سے وہاں پر اپائنٹمنٹ دی تھی، لیکن آج تک انہی ڈیلیویجروں کو یہ روز دیکھیے آپ کس جگہ پر ان کا جلسہ نہیں ہوتا، کس جگہ پر وہ بھوکے نہیں رہتے، کون سا جگہ وہ ہے جس گھر میں ماتم نہیں ہے۔ خودکشی کے بھی واقعات بڑھتے جاتے ہیں، آپ کو لگتا ہے یہ بھی وجہ ہے بے روزگاری ہے؟ نہیں، یہ تو سب سے بڑا واقعہ ہے، یہ اگر وجہ یہ نہیں ہو سکتا تو اور کیا ہے؟ یہ تو سارے جتنے بھی آپ دیکھیں بیوروکریٹ ٹس سے مس نہیں ہوتے، یہاں سے جموں سے یہاں، خالی وہ عیاشی کا اڈا بنا کے رکھا ہے۔ کتنے ڈیلیگیشن یہاں پر کشمیر میں آئی، حال ہی میں یہاں پر صدر جمہوریہ بھی آیا، اس کو لداخ جانا تھا، اس کو گلمرگ پہنچا دیا۔ یہ دیکھیں پلاننگ ان کی کیا ہے، گراؤنڈ لیول پر کرتے کیا ہے، ہمیں پتا تھا وہ آ گیا کچھ مرہم کرنے کے لیے، کشمیری عوام کو کچھ پیکیج دینے کے لیے، کشمیری عوام کو کچھ سدھار کے لیے، لیکن وہ وہیں سے ہی نکل گیا۔ جیسے ہر ایک تھانے میں، پولیس اسٹیشنوں میں، ہر ایک جگہ جیسے یہاں پر کرفیو کی چھاونی لگی تھی ان 4 دنوں، جن 4 دنوں وہ 25 تاریخ یہاں پر آ گئی، تو یہاں سے 23 تاریخ سے ہی یہاں پر ناکہ بندی تھی ہر ایک جگہ پر، ہر ایک جگہ جو بھی بہت عزت دار لوگ تھے جو اسکوٹی پر چلتے تھے، بائک پر چلتے تھے، ان کو بائکیں چھینی گئی، ہر ایک جگہ سے پیدل بھیجا گیا گھر تک، جاؤ جی آپ 28 تاریخ کو آ جاؤ، کیونکہ 28 تاریخ تک یہاں پر صدر جمہوریہ ہے۔ کون سا قانون ہے یہاں پر؟ اسی لیے امبیڈکر سماج پارٹی ہم یہاں پر اسی قانون کے ساتھ ملے ہیں، جس قانون نے ہمیں ادھیکار دیا بولنے کا، جس قانون نے ہمیں دیا ہندوستان کو بچانے کا، کشمیر کو بچانے کا۔ اگر یہ جو آج کل ان نے کشمیر کو کیا، 2 ٹکڑوں میں بانٹا، اب تیسرا ٹکڑا تو ان نے بیوروکریٹوں نے کیا، نہیں جی اب دربار مو نہیں جائے گا، دربار مو سری نگر میں ہی رہے گا، جموں والے جموں رہے گے، سری نگر والے سری نگر رہے گے، کیونکہ بیوروکریٹوں کو مزہ آئے گا، یہاں سے ہفتے بھر جموں، جموں سے ہفتے بھر سری نگر، سری نگر سے ہفتے بھر دلی کے لیے، ان کو تو مزہ ہی مزہ ہے، اپنے فائدے کے لیے کر رہے۔ ابھی جو ہے ذہنی سطح پہ جو یہاں کے بزنس کی حالت ہے وہ کیسی ہے؟ ہاں جی، گراؤنڈ لیول پہ جو بزنس کی سچویشن ہے کیسی ہے؟ بزنس تو زیرو، بزنس تو پچھلے، آپ یقین نہیں کرو گے، جب سے محبوبہ مفتی اور ان کا اعلان چل رہا تھا تب سے آج تک ان نے تو پہلے وہی چیز کیا، ان نے پہلے یہاں کا بزنس ہی توڑ دیا۔ آپ کو پتہ ہی ہے امرناتھ یاترا کے لیے اس سال بھی ان نے بہت پیسے لگائے، یاترا کے لیے پولیس کا وہ کیے، یہ کیے، ساری تیاری کر کے لاسٹ میں امرناتھ یاترا کو بھی بند کر دیا انہوں نے۔ جب امرناتھ یاترا کو بند کر دیا، وہ ان ڈیلیگیشنوں کو کیوں نہیں بند کیا جو ڈیلیگیشن یہاں پر عیاشی کے لیے آئے، جن ڈیلیگیشنوں نے آج تک زیرو کا بھی کام نہیں کیا، تو آج وہ ڈیلیگیشن کیا کرے گی؟ آپ کی پارٹی کس طرح کا بدلاؤ یہاں پہ چاہتی ہے جموں کشمیر میں؟ نہیں، ہماری پارٹی کچھ نہیں چاہے گی، ہماری پارٹی چاہتی ہے قانون سے یہاں چلے۔ اگر ہندوستان میں رہنا ہے ہر ایک کو اپنا ادھیکار ملنا چاہیے۔ ہمارے تو یہ نہیں ہے کہ ابھی ہم جیت گئے تو سارے کے سارے ہم بی جے پی والے نہیں ہیں تو ہم دعویٰ کریں گے ہم جی سارے کشمیر سے چیف منسٹر لے آئیں گے، جموں سے ہماری ہے، لداخ سے ہماری ہے، جبکہ انہیں لداخ کو ہی پہلے کاٹ دیا، اس کے بعد جموں کو کاٹ دیا، اب سری نگر کی بات کر رہے۔
ان دنوں تو بی جے پی والے سارے پکنک بنانے کے لیے پہلگاؤں میں تھے، لوگوں کو وہیں سے ان نے کملے شملے دے دیے ایک این جی او کے نام سے، تو پارٹی کا نام لگ گیا، پارٹی پریزیڈنٹ کو وہاں پر بلایا گیا، جی آپ دے دو یہ کملے شملے، اور نہرو پارک میں انہوں نے کیا، کیا شپین میں کیا انہوں نے۔ یہ کون سی پارٹی ہے؟ یہ تو خالی آگ لگانے کے لیے کشمیر میں آئی ہے۔ آخر پہ آپ کی طرف سے مرکزی سرکار سے کیا؟ مرکزی سرکار کو ان چیزوں پر دھیان دینا چاہیے اگر ان کو دیش کو بچانا ہے، یہ کہ ہمارے کشمیر کو نہیں بچانا، ان کو اپنا دیش بچانا ہے، ہمارا کشمیر تو ہمارے اوپر والا ہی بچائے